راستہ حق کا راستہ ہے، یہ قربانیوں کا راستہ ہے۔ سید قطب شہید کا جنازہ جیل سے نکلا ہے، امام ابو حنیفہ کا جنازہ جیل سے نکلا، امام ابن تیمیہ کا جنازہ جیل سے، آپ کے ناظم اعلیٰ مطیع الرحمان ندامی کا جنازہ جیل سے، پروفیسر غلام اعظم کا جنازہ جیل سے، محمد مرسی مصر کا منتخب صدر اس کا جنازہ جیل سے، ڈاکٹر نذیر شہید شہید ہو گئے۔ یہ شہداء کا راستہ ہے، یہ غازیوں کا راستہ ہے۔ اس لیے میرے نوجوانوں، آج تو اس حق کا علمبردار آپ ہے، اور آج میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ ہی ہمارا سرمایہ ہے، لوگ آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ نوجوان پہلے بھی دائیں بائیں کھڑے تھے، حق کی ہمیشہ حفاظت کی ہے۔ جنگ احد ہے، چاروں طرف سے محاصرہ ہے۔ حضور نے فرمایا، یا سعد، میری ماں باپ آپ پر قربان ہو، تیر چلانا، مقابلہ کرنا۔ آج میں بھی آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ ہی ہمارے کائنات ہے۔ نوجوانوں، تیر چلانا، نوجوانوں، حق کے لیے ڈھال بننا، نوجوانوں، اندھیروں کے مقابلے میں شمع روشن کرنا، نوجوانوں، امت کی اس کشتی کو ساحل تک پہنچانا، نوجوانوں، اس ملک کو بچانا، نوجوانوں، اس ملت کو بچانا۔ آپ نوجوان ہی ہماری اصل طاقت ہے۔ ایٹم بم سے کوئی ملک نہیں بچ سکتا، دشمن آپ سے ڈرتا ہے۔ پاکستان میں 64% نوجوان ہے، یہ نوجوان ایٹم بم سے زیادہ طاقت رکھتا ہے، یہ نوجوان وقت کا ابدالی ہے، یہ نوجوان وقت کا غزنوی ہے، یہ نوجوان وقت کا طارق ابن زیاد ہے، یہ نوجوان وقت کا موسیٰ بن نصیر ہے، یہ نوجوان وقت کا اقبال اور وقت کا مولانا مودودی ہے۔ یہی نوجوان ہے جس کے بارے میں کہا گیا، ہو جس کے جوانوں کی خودی صورت فولاد، اس قوم کو شمشیر کی حاجت نہیں رہتی۔